इकॉनमी तबाह हो चुकी है, उसमें बड़ी वजह गैस प्राइसेस में इंक्रीज है। यहाँ से पैसा चोरी करके हुंडी और हवाले से बाहर भिजवाया गया। सर मैंने जो है डिमांड जो सेलेक्ट की है वो है 112। 24 घंटे के अंदर $7 डॉलर की कीमत में जनाब स्पीकर इजाफा हो गया। किस मुंह से कोई बात कर सकता है डॉलर के ऊपर? सर ये 8 नंबर मैंने सिलेक्टेड करंट अकाउंट डेफिसिट को 2.5 अरब से 20 अरब डॉलर में लेके गए। गुर्बत खत्म करनी थी, इन्होंने गरीबों को मारने का ये प्रोग्राम। थैंक यू। जिम्मेदार तो ये लोग हैं कि यहाँ से पैसा बाहर लेके जा रहे हैं। यहाँ पे हर आदमी सिलेक्ट का शोर मचा रहा है, पता नहीं क्या कहना चाहता है। सिलेक्टेड वजीर आजम वो ये कहते थे। मैं इसको एक्सपेंड करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रहीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। कौमी असम्बली ने 8,228 अरब मालियत का वफाकी बजट 2019 से 2020 मंजूर कर लिया है। एक जानिब विक्ट्री के निशान बनाते हुए हुकूमती मेंबरान हैं तो दूसरी तरफ सेलेक्टेड का नारा लगाते हुए अपोजिशन। मगर इस तमाम के बीच अवाम पर 11 खरब रुपए के नए टैक्सेस का बोझ डाल दिया गया है। गुज़िश्ता माली साल की निस्बत 4 खरब रुपए के इजाफी सेल्स टैक्स, 3 खरब 63 अरब रुपए के इजाफी इनकम टैक्स, 2 खरब 65 अरब रुपए की इजाफी कस्टम्स ड्यूटियाँ और 99 अरब रुपए के इजाफी फेडरल एक्साइज ड्यूटियाँ आयद की गईं। और ये वो टैक्सेस हैं जो गरीब अवाम ने देने हैं। अब रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाने वाली पीपल्स पार्टी भी बजट सेशन के दौरान मुतहरक नज़र नहीं आई और ना ही खुशहाल पाकिस्तान के दावेदार मुस्लिम लीग नवाज ने हुकूमत को टफ टाइम दिया। अब इस वक्त कौमी असम्बली में हुकूमत की बरतरी डबल फिगर से ज़्यादा नहीं है, तो फिर ये अपोजिशन में नाकामी नहीं कि तगड़ी अपोजिशन के बावजूद बजट पास हो गया। और कट मोशंस हों या अपोजिशन को मुंह की खानी पड़ी, इस पे भी बात करेंगे। टैक्सेस की भरमार और अदाद व शुमार के दरमियान सिर्फ इलेक्टेड का लफ्ज़ ऐवान में गूंजता रहा। स्पीकर ने लफ्ज़ को हज़फ करवाया तो अपोजिशन ने सिलेक्टेड की जगह दूसरे अल्फाज को इस्तेमाल करना शुरू किया। अब सवाल ये है कि क्या सिलेक्टेड या इलेक्टेड कहने से अवाम का पेट भरेगा और टैक्सेस अदा करने में आसानी होगी? सवाल ये भी ज़रूरी है और सवाल शायद ये पूछना भी चाहिए कि हुकूमत के लिए सिलेक्टेड का लफ्ज़ इतना बड़ा मसला क्यों बन गया है, और जब आपने इस पर तवज्जो दिलाई तो तब ही इसको इतना बड़ा इशू बनाया गया और बैनुल अक़वामी न्यूज़ ऑर्गन्स ने भी इसी मौजू को उठाया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की भरपूर तनकीद की। जनाब बाकिर साहब, ज़रा इस लफ्ज़ पे आ जाते हैं, सर, सिलेक्टेड वर्सेस इलेक्टेड का जो एक मुबाहिसा चल रहा है। अब सर भाई की भी पार्लियामान में एक फहरिस्त होती है अल्फाज की जो कि प्रोहिबिटेड होते हैं, लेकिन इधर पाकिस्तान की पार्लियामान में हालांकि वही रूल्स चलते हैं और स्पीकर इस तरह के लफ्ज़ को एक्साइज कर सकता है रिकॉर्ड से। सेलेक्टेड का लफ्ज़ सर उसको इतनी ज़्यादा अहमियत हुकूमत वक्त क्यों दे? मेरा तो सवाल ये है। असद ये नई चीज़ नहीं है सिलेक्टेड का लफ्ज़। आपको याद होगा कि जब ये वज़ीर आज़म मुंतखब हुए थे तो उसके बाद जो अपोजिशन की तरफ से तकरीर की गई थी तो बिलावल ने उस वक्त पहली दफ़ा इस्तेमाल किया था। और याद होगा आपको कि उस वक्त इमरान खान साहब ने ख़ुद से डेस्क भी बजाया था, शायद उन्होंने सही तरह से सुन नहीं पाए थे। लेकिन एक्चुअली जो उनके दिमाग पे इस वक्त चीज़ प्ले कर रही है वो है कि अपोजिशन उनके इंतखाब को रिप्रेजेंटेटिव नहीं मानती, इस वजह से वो रिएक्ट कर रहे हैं जो हुकूमती बेंचेस हैं। और ये कोई इतना बड़ा मसला ना होता, क्योंकि सेलेक्ट का मतलब तो है चुनाव का। चुनाव आप जब अगर आपके सामने बैलेट पेपर आएगा तो आप ये नहीं कहेंगे कि आपने फ़लाँ बंदे को इलेक्ट किया, इलेक्ट तो इवेंचुअल रिजल्ट है ना। आप कहेंगे कि मैंने फ़लाँ साहब को A, B, C में से किसको सिलेक्ट किया कि जनाब ये हो गया। लेकिन चूंकि इनके दिमाग के पीछे जो चीज़ चल रही है, कर रहा हूँ, लेकिन आपने जो डेफिनेशन दिया है वो बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव है सर और बहुत ज़्यादा जेनरस भी है कि अगर आप उसी फहरिस्त में से सेलेक्ट करें तो ये लफ्ज़ यहाँ भी अप्लाई होता है। नहीं असल जो मसला यहाँ पर है वो ये सिर्फ ये है कि इनके दिमाग पे जो अंडरस्टैंडिंग जा रही है सिलेक्टेड की वो ज़रा काफ़ी नेगेटिव कॉनोटेशंस के साथ है। ये समझते हैं कि इनकी जो लेजिटिमेसी है वो इस सिलेक्टेड वर्ड की वजह से क्वेश्चन हो रही है। अगर ये इस चीज़ को इग्नोर करते रहते तो इतना बड़ा मसला नहीं बनता। 10 माह से तो ये अपोजिशन सिलेक्ट का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही है, लेकिन आज उसी लफ्ज़ पर कदगन लगाने की वजह से वो हर शो का मौजू बन रहा है, हर हेडलाइन का मौजू बन रहा है। तो
یہ غلطی کس کی ہے؟ کون اپنے پاؤں پہ خود سے کلہاڑی مار رہا ہے؟ اگر آپ اس کو اسی طرح سے جانے دیتے، اس پر توجہ نہ دیتے تو شاید یہ اتنا بڑا مسئلہ آج آپ کے گلے میں نہ پڑتا۔ یہ ذرا سن لیتے ہیں، کیونکہ آپ نے جو ڈیفینیشن بتایا اور جس طرح آپ نے کہا کہ چوزن کا بھی ہے، اس میں بلاول بھٹو زرداری کی بھی بات یاد آتی ہے، وہ بھی سن لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے باقی سیاسی جماعتوں کی لیجیٹمیسی پر بھی سوال اٹھایا، وہ بھی سن لیں گے۔ Selected is the English word for chosen. اس میں نہ کوئی غیر پارلیمانی لفظ ہے، لیکن آپ کی مرضی۔ وزیر اعظم کی ایگو کی وجہ سے آپ نے میرا لفظ نیشنل اسمبلی میں بین تو کر دیا۔ نیشنل اسمبلی کے فلو پر آزاد نہیں ہے، بول نہیں سکتے۔ یہاں تک سلیکٹڈ کی بات ہے، اگر اس پہ کوئی شک ہے تو پھر ہم نے ریگنگ پہ انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے پارلیمنٹری کمیٹی کیوں بنایا تھا؟ جب پہلے دن میں نے اسی ہاؤس میں تقریر کیا تو اسی سپیچ میں ہمارا وزیر اعظم صاحب نے اپنا ڈیسک بجایا۔ کیسے کرپشن کے کیسز مشرف کو کہا گیا کہ معاف کرو، اور مل کے انہوں نے این آر او سائن کروایا امریکنز نے۔ وہ آج سلیکٹڈ کی بات کر رہے ہیں، اور ادھر سلیکٹڈ کی بات کر رہے ہیں جن کو مینوفیکچر کیا تھا ملٹری ڈکٹیٹرشپ کی نرسری میں۔ یہ تو مجھے بہت اچھا جناب، ایک منی کلیریفیکیشن کہ وہ 8,238 ارب مالیت کی وفاقی بجٹ ہے، 28 نہیں۔ باقر صاحب، ابھی جو خان صاحب نے کہا، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا، یہ ہماری سر ایک فہرست ہے، آپ اس کو مجھ سے بہتر جانتے ہیں، چاہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے الفاظ ہوں اینیول 1961 میں ایوب خان کے متعلق، چاہے اصغر خان کیس میں جو کچھ الزامات بیان ہوئے اور پھر پتہ چلا کہ وہ الزامات حقیقت سے تعلق رکھتے تھے اسلم بیگ اور اسد درانی کے حوالے سے۔ سیاسی جماعتیں شاید منتخب نہیں ہوتی، ان کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ یہ بھی میرے خیال سے کافی ایک باریک لائن ہے، لیکن اس باریکی کو سمجھنا چاہیے۔ یہ جو اب ڈسکشن ہو رہی ہے، آپ نے بہت اچھی طرح بتا دیا کہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے، لیکن اب اس سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں؟ جی اصل اس سے آگے بڑھنا حکومت کے لیے بہت آسان ہے۔ وہ اس طرح سے کہ خواہ مخواہ کی اس بحث میں الجھنے کی بجائے اپنا اس طرح کا ایجنڈا بنائیں کہ اس سے عوام کو ریلیف پہنچے، عوام کو فائدہ پہنچے، عوام آپ کو ریپریزنٹیٹیو سمجھے۔ یہ اگر اپوزیشن اگر آپ کو سلیکٹڈ کہتی ہے تو عوام کے دل میں آپ کی ریسپیکٹ، آپ کے لیے جسے کہیں کہ لگاؤ ہوگا، تو وہ اس چیز کو رد کر دیں گے۔ ہر قسم کے اس تاثر کو کہ آپ سلیکٹ ہو کے آئے ہیں، اس کو عوام کی عدالت میں رد کیا جا سکتا ہے۔ لیکن جب یہ چیز اس وقت ذرا پیچیدہ ہو جائے گی کہ جب آپ کا ایجنڈا آئی ایم ایف کے ڈکٹیٹس کے مطابق ہوگا اور آپ اس طرح کا بجٹ پریزنٹ کریں گے کہ جس سے عوام کی مشکلات میں اضافہ ہوگا، تو لوگوں کے اندر جس طرح سے وہ فرسٹریشن بڑھے گی تو وہ آپ کے خلاف کھڑے ہوتے ہوئے یہ عوام جو ہے یہ اپوزیشن کے اس بیانیے کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کر لیں گے، تب جا کے آپ کے لیے پریشانی بنتی ہے۔ اگر آپ عوام کے مسائل کو، عوام کی ترجیحات کو اپنے ایجنڈا میں سر فہرست رکھیں، ان کو پرائرٹی دیں، تو پھر کیا وجہ ہے کہ اپوزیشن کا اس طرح کا صرف فقط ایک لفظ کہہ دینے سے آپ کی لیجیٹیمیسی انڈر کوسچن آ جائے؟ کیونکہ ہم اس بجٹ کے جو معاشی امور ہیں ان پر ہم نے کافی زیادہ بات کی تھی۔ اگر ہم اب سیاسی کانٹیکس میں بھی دیکھ لیں تو بہت دیر سے کہا جا رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو مخلوط حکومت ہے ان کے شاید وہ والے نمبرز نہ ہوں اور یہی جو بل ہے اس کو پاس نہ کر سکیں اور پھر اس کے بعد آپ کی جو سیاسی حکومت ہے وہ مزید غیر مستحکم ہو جائے گی۔ وہ شاید نہیں ہو پایا۔ بہت دیر سے لوگ کہہ رہے تھے کہ یہی بل ہے، اٹ ول سیل تھرو۔ تو جناب جب بار بار لوگوں کی امیدیں بی این پی سے قائم تھیں کہ جی اب اپوزیشن میں پھر سے ایک دم سے وہ ان کو آپ ایک طرح سے آپ نہ صرف ان کو کیٹلائز کریں گے لیکن متحد بھی کریں گے، وہ بھی آپ کو دیکھنے کو نہیں ملا۔ تو سر اس میں تھوڑا سا آپ ویریفیکیشن کے ساتھ اب یہ باتیں کرنی چاہیے یا از دس ریومر مانگرنگ؟ اسد یہ جو آپ کو یاد ہوگا جو پچھلے سائیکل میں ہمارا آخری شو تھا، لاسٹ سنڈے کی بات ہے، تو میں نے آپ کو ایم پی سی جو ملٹی پارٹی کانفرنس ہو رہی تھی اس کے بارے میں کہا تھا نان سٹارٹر ہے، اور بجٹ کے بارے میں آپ کو میں نے کہا تھا ان اپوزیشن پارٹیز کی کوئی مجھے نیت نظر نہیں آ رہی کہ یہ اس بجٹ کے راہ میں رکاوٹ بنے۔ اگر آپ جو اس وقت بھی میں نے یہ چیز عرض کی تھی کہ شہباز شریف صاحب کا اوپننگ سپیل، کیونکہ آج کل کرکٹ کافی جگہ دیکھی جا رہی ہے اور ہر جگہ کرکٹ کی لینگویج میں بات ہوتی ہے، تو اوپننگ
स्पेल की बात कर लेते हैं कि जैसे उन्होंने अपनी यहाँ पर डिबेट का आगाज़ किया तो उसी से पता चल रहा था कि उनका कोई इरादा नहीं है कि किसी तरह से अवाम में कोई एक मुतबादिल बयानिया दिया जाए बजट के ऊपर, जो माशी मुश्किलात हैं उनके ऊपर। वो फ़कत जो है वो पॉलिटिकिंग करते रहे, जो काफ़ी लंबी बहस हुई, कहते हैं कि जनाब 2 हफ्ते हुई, 3 हफ्ते हुई, इतनी कभी हुई नहीं। लेकिन मुझे बताएं कि इसमें से ज़्यादातर सब्सटैंटिव कितनी थी? आज भी मैं बजट के बाद की तकारीर भी सुन रहा था, तो वो 2 मिनट बजट पे बात करने के बाद फिर पार्लियामान के अंदर जो माहौल है कशीदा, या जो जिस तरह की उनके ऊपर अपोजिशन को बात करने की जो अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही, उसके ऊपर चले जाते हैं। तो वो जो सब्सटैंटिव डिस्कशन हुई है वो नहीं हुई उसके ऊपर। अब जहां तक क्यों नहीं ये कर पाए, आप उसमें देख लें कि जनाब इस वक्त PMLN अच्छा, उस पर जनाब आएंगे, जरा सेगमेंट के बाद आएंगे, वक्फे के बाद आएंगे। लेकिन ये शायद सिर्फ बात कहते हुए चलें कि बजट का पास होना पाकिस्तान की शायद बेहतरी के लिए था। इस तरह के जब आप इतने ज़्यादा गैर मुस्तहकम सूरत हाल से गुजर रहे हैं, मईशत आपकी तबाह हुई हुई है, तो थोड़ी सी स्टेबिलिटी, चाहे वो बजट के ज़रिए हो, चाहे वो इसी यकजहत पार्लियामान के ज़रिए हो, उस पर भी बात करेंगे अगले हिस्से में। रहिएगा हमारे साथ। वेलकम बैक टू दो राय। इससे पहले कि बजट की जो मीशत से ताल्लुक़ रखने वाले एस्पेक्ट्स हैं या माली एस्पेक्ट्स हैं उन पर मुबाहिसा शुरू हो, कुछ पॉलिटिकल मैसेजिंग की बात कर लेते हैं इसी शो पे। और रेयर होता है कि इत्तेफाक हो। बाकर साहब ने भी कहा, आपके खादिम ने भी कहा कि बजट पास हो जाएगी और अपोजिशन यकजहत नहीं है। और ना सिर्फ वो नुमाया हुआ, इस बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, जिसको गलत फहमी हो, शायद PTI के चाहने वाले कहें नहीं दुरुस्त सोचते हैं, वो ये है कि पॉलिटिकल मैसेजिंग सही तरह नहीं हो रही। जो अपोजिशन का बयानिया है वो लोगों के सरों पर सवार हो रहा है। उसका मुकाबला किस तरह किया जाए, उसका जवाब इस हफ्ते मिल गया। एक तरफ स्टेट मिनिस्टर फॉर रेवेन्यू हमाद अजहर साहब ने ना सिर्फ मुंह तोड़ जवाब दिए हुकूमत को, लेकिन मुराद सईद साहब ने भी उसी थीम को चलाते हुए कि हुकूमत ओपन मोड में है, ने अपोजिशन को ही टफ टाइम दे दिया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ बॉब वुडवर्ड और कॉन्डोलीज़ा राइस के शवाहिद के ज़रिए उनका माजी उनको याद कराया। जनाब बाकर साहब, ज़रा मैसेजिंग पे आ तो जाते हैं, लेकिन आप PMLN और पीपल्स पार्टी का एक पॉइंट ज़रा बता रहे थे और फिर हम वक्फे पे गए थे, बताएं सर। ये ऐसा देख तो आपने जो आखिर में जाते हुए बात की ना कि कौमी इस्तेकाम, मतलब मुल्क में इस्तेकाम के लिए और मुल्की मुफाद में यही था कि बजट मंजूर हो जाए, यकीनन यही बात थी। लेकिन जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो अवाम पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर डाला गया, उस पर अपोजिशन एक मजबूत स्टैंड इख्तियार करे और हुकूमत को कोई मुतबादिल रास्ता भी दिखाए, ताकि हुकूमत पे दबाव डाला जा सके कि अपनी पॉलिसीज़ को रीडू करे। और जिस तरह से उन्होंने IMF की जो शराइत है उनको फ्रंट लोड किया है, थोड़ा सा उनको स्टैगर करे कि किसी तरह से अवाम को ब्रीथिंग स्पेस मिल जाए। कोई ये नहीं कह रहा था कि बजट को ब्लॉक किया जाए या हुकूमत को यहाँ पे नाकाम किया जाए ताकि ये हुकूमत गिर जाए। शायद ना अपोजिशन का भी ये नहीं ख्याल था और किसी और का भी नहीं। और जहाँ तक अपोजिशन की सूरत हाल का ताल्लुक है, वो इस वजह से ये मुतहिद नहीं हो रहे क्योंकि इनके मुफादात इकट्ठे नहीं है। जो इस वक्त जो चीज़ इनको इकट्ठा करी है वो सिर्फ जो इनको एहतसाब की वजह से मुश्किलात हैं वो उनको इकट्ठा करी है, या उनकी इंतखाबात हुए थे पिछले साल उसके ऊपर जो उनके खदशात हैं वो उनको इकट्ठा की हुई हैं। यहाँ पर जब अगर आप पीपल्स पार्टी को देखें तो निस्बतन वो ज़्यादा यकजहत अपने अंदर नज़र आते हैं, अगरचे उनकी PMLN की निस्बत तादाद आधी है। जो PMLN की 80 से ज़्यादा के अरकान हैं, वहाँ पर आपको ज़्यादातर जिसे कहें कि प्रैग्मेटिक किस्म के लोग आपको नज़र आ रहे हैं, जो ये समझते हैं कि इस वक्त ऑल आउट जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हुकूमत अपना नुकसान खुद ही करेगी, अपने पाँव पे खुद ही कुल्हाड़ी मारेगी और खुद ही गिरेगी। हमें इसको गिराने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी तरफ साथ साथ वो हुकूमत को फील गुड जेस्चर्स भी दे रहे हैं, जिस तरह का आपने पीछे देखा कि उन्होंने मिसाक मईशत का इशारा दिया, अगरचे उनकी पार्टी के अंदर से ही उसकी मुखालफत हो गई। तो ये अपोजिशन की इस वक्त जो डायरेक्शन है वो बिल्कुल क्लियर नहीं है। इस वजह से आप उनसे एक मुत्तहिदा महाज जो है आप उनसे तवक्को नहीं रख सकते। अच्छा जनाब बाकर साहब, ज़रा अगर मैसेजिंग पे भी एक सेकंड के लिए आ जाएं, मुझे ये बात फिर भी अच्छी कि एक तरह का बुरान है
آپ کی سیاسی کامنٹری میں بھی، اور آپ کے سیاسی نمائندے اس بحران کو ایگزیسربیٹ کرتے ہیں کہ نہ تو پالیسی پہ توجہ، نہ تو تاریخ کا کوئی خاص اندازہ. اگر آپ مختلف سیاسی جماعتوں میں ان لیڈران کو دیکھیں جو نہ صرف ریسرچ کر کے آتے ہیں لیکن پالیسی اور ہسٹری اور ریفرنسز کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو آدمی کو فرق محسوس ہوتا ہے. چاہے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک زمانے میں سینیٹر فیصل رضا عابدی صاحب ہوتے تھے، پھر جوش خطابت میں سپریم کورٹ کی نظروں میں آ گئے، اعتزاز احسن صاحب ہوں مسلم لیگ نواز میں، ملک احمد خان صاحب ہوں، جو آدمی پالیسی اورینٹڈ ڈسکشن کرتا ہے. جی جناب. قومی اسمبلی میں نظر میں آئی ہوئی ہے، ان کے خلاف بھی آج قرارداد منظور ہوئی ہے. جناب نہیں، اسی یہ خطابت بڑی خطرناک چیز ہے. بالکل ایسے ہی ہے سر، اور اس پر ذرا آتے ہیں، پہلے سن لیتے ہیں کہ مراد سعید صاحب نے کیا کچھ کہا اور باب ووڈورڈ اور کونڈولیزا رائس کی کتابوں کا حوالہ دیا. سن لیتے ہیں پہلے. جب این آر او کے لیے یہ کوشش کر رہے تھے تو آپ کو پتہ ہے اسپیکر صاحب، انہوں نے این آر او سے پاکستان کے لیے نہیں، امریکہ کی بھی پاؤ پڑے، کنڈولیزا رائس کے پاؤ پڑے. اکتوبر میں بے نظیر بھٹو جب ان سے بات کر رہی تھی، سب سے پہلے تو جو کرپشن کے چارجز ان کے اوپر ہے، ان کے پارٹی کے اوپر ہے، جو منی لانڈرنگ کے کیسز ہے، ان کو اور ان کے جو شعار ہے زرداری صاحب کی بات کی کہ اس سے نجات دلا دیجئے گا. دوسری بات کیا کہتے ہیں کہ کیا could she become prime minister again؟ پاؤں کس کے پڑے ہیں؟ وہاں پہ کنڈولیزا رائس کے. ان سے بات کر رہے ہیں کہ آپ لوگ کیا ہمیں وزیر اعظم بنا سکو گے؟ would مشرف support her return to پاکستان before the election؟ یہ ہے پیج نمبر 608 609 610. یہ پورے این آر او کی کہانی ہے، کنڈولیزا رائس کی کتاب ہے، پورا پاکستان پڑھ لے. یہ اوباما's وار ایک اور کتاب ہے. یہ یہاں پہ سی آئی اے کے ڈپٹی ڈائریکٹر اور ایکس این ایس اے کے ڈائریکٹر، ان کے ساتھ ملاقات ہے زرداری صاحب کی. ان کو امریکہ کو بڑی تشویش تھی کہ پاکستان کا میڈیا کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ جب یہ ڈرون سٹرائک ہوتے ہیں اور یہ جو دہشت گردی کے خلاف سو کارڈ اس وقت جو امریکہ کے کہنے پہ آپ نے کیا. جناب اگر پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی کردار پہ آ جائیں، آپ کو یاد ہوگا کہ 2008 سے 2013 جس طرح ڈرون سٹرائکس نے پاکستان کے قبائلی علاقوں میں تباہی و بربادی مچائی تھی، اور یہاں آپ کی جو سیاسی جماعتیں تھیں وہ پبلک طور پہ کچھ اور کہتی تھیں اور پرائیویٹلی ان لوگوں کے ساتھ ملاقاتوں میں یہ کچھ کہتی تھیں. اس کا ایک اور بھی تعلق ہے جناب، اور وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جب بات کرتی ہے بنیادی حقوق کی، قبائلی علاقوں کی اور پشتون تحفظ موومنٹ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہوتی ہے، تو فرام اے پالیسی میکرز پوائنٹ آف ویو ان کو شاید یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ آپ نے راو انوار کو بہادر بچہ کہا تھا. وہی آدمی جس کی وجہ سے اور جس نے نقیب اللہ محسود کا انکاؤنٹر کروا کے پشتون تحفظ موومنٹ کا ایک طرح سے آغاز کروایا تھا. اور دوسری جانب جناب یہ اب ایک تاریخی کردار کہ زرداری صاحب نے کہا کہ جی collateral damage worries you Americans, it does not worry me. ڈرون سٹرائک کا ویسے بھی جو میکینزم ہے سر، میرے حساب سے صحیح طرح کبھی ڈسکس نہیں ہوا، نہ صحیح طرح جو لوگ اس کے ذمہ دار تھے، چاہے وہ یہاں کے اداروں سے تعلق رکھتے ہوں، یہاں کے سیاسی مرکزوں سے تعلق رکھتے ہوں، اور باہر جو آپ کے سی آئی آپریٹرز بیٹھے ہوتے تھے اس کے ذریعے پھر یہ چلایا کرتے تھے. ان کی جو اپنی یونیورسٹی سٹڈیز ہیں جو بتاتی ہیں کہ کس طرح ان سے تفریق نہیں کی جاتی تھی، کس طرح کتنے زیادہ سویلینز کو مارا جاتا تھا ایک القاعدہ کے لیڈر کے بدلے میں، وہ سب کا سب ریکارڈ پہ اب آ گیا ہے جناب. اس پر کیا کبھی ایٹ اینی پوائنٹ تشریح کی جائے گی؟ اسد میرا خیال میں تاریخ خود سے فیصلہ کرے گی، لیکن آپ کو جیسے پتہ ہے کہ میں تقریباً پچھلے گزشتہ 12 سے 14 سال جو یہ والا خاص طور پہ جس دور کی بات ہو رہی ہے اس میں فورن پالیسی کور کرتا ہے. وہ جتنی منافقت میں نے ڈرون کے ایشو کے اوپر دیکھی ہے حکومت کی طرف سے، باقی لوگوں کی طرف سے بھی، صرف میں سیاسی جو افراد ہیں ان کی بات نہیں کر رہا، باقی افراد بھی کئی جو ادھر کے ہمارے ہیں ان کی بھی جس طرح کا رویہ اس کے اوپر رہا، وہ میرا خیال میں اس پروگرام میں اس وقت مختلف جو اپنی جو قیود ہے ان کی وجہ سے اس پہ مفصل گفتگو کرنا میرے لیے مناسب نہیں ہوگا. لیکن جو ڈرون کا ایک ایشو وہ واحد ایشو ہے کہ جس کے اوپر ان کی ہمارے اندر کی کنٹرڈکشنز کھل کے سامنے آتی ہیں، وہ چاہے کسی بھی لیول پہ آپ دیکھ لیں، وہ آپ کو ایک طرح سے جو بھی آپ کی جس طرح کی سیاست میں ہپوکریسی اس وقت چل رہی ہے یا منافقت چل رہی ہے اس کا ایک وہ کیس سٹڈی بن سکتی ہے.
میرا خیال میں اس کے اوپر ایک ابھی جب ہسٹری اس کے اوپر ہسٹورینز ریسرچ کریں گے تو اس کے اوپر سب کے کردار واضح ہو کے سامنے آئیں گے. لیکن یہاں جو ہماری سیاسی قیادت ہے یا دیگر افراد ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قوم جسے بھول جانے کی مرض میں مبتلا ہے، لیکن لگتا ہے کہ وہ خود بھول پن میں گم ہیں یا وہ اس میں محو ہیں، کیونکہ لوگوں کی یاد میں پھر بھی وہ چیزیں رہتی ہیں اور گاہے بگاہے وہ چیزیں آپ کے سامنے آتی رہتی ہیں. آپ چاہے وہ ڈالر پہ بیانات اپنے تو بھول گئے ہوں گے، قوم کو یاد ہے. آپ کے IMF میں جانے کے بیانات آپ کو بھول گئے ہوں گے، لوگوں کو یاد ہے. اگر پیپلز پارٹی کے آپ ڈرونز کی بات کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کے لیڈرز کو بھول گیا ہوگا کہ وہ ہوٹل میں ایک سابق سفیر کے ساتھ بیٹھ کے یہ جو امریکی حکام کے ساتھ کیا باتیں کرتے تھے، لیکن ہسٹری میں وہ سب کچھ موجود ہے. لیکن جیسے جیسے آگے وقت جائے گا یہ سب چیزیں ہسٹری کا پارٹ بنیں گی، اور یہ آپ کی جو آپ کی پرسنالٹی ہے یا اداروں کی وہ ہے جو ہسٹری ہے اس میں یہ سب چیزیں ریفلیکٹ ہوں گی، اور یہ آپ کے بارے میں بتائیں گی کہ آپ نے کس طرح کی قیادت اس ملک کو دی. بالکل ٹھیک سر، اسی نقطے پہ وقفہ لیتے ہیں، اگلے میں بات کریں گے اسی بجٹ کی اور کچھ سیاسی امور کی. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں خطاب کے دوران آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ معاشی خود مختاری کے بغیر کسی قسم کی خود مختاری ممکن نہیں ہے. یہ تقریر ایک ایسے وقت میں ہوئی جب 11 کھرب کے نئے ٹیکسز عوام پر عائد کیے جا رہے ہیں. حکومت IMF پروگرام کی وجہ سے تنقید کی زد میں ہے. ڈالر 162 تک پہنچ چکا ہے اور ابھی مزید اوپر جائے گا. روپے کی قدر میں کمی ہوتی جا رہی ہے. بیرونی قرضوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے اور اپوزیشن کو نکلنے پر وہ پر تول رہی ہے. اب ملک میں مہنگائی اور قیمتوں میں اضافے پر وزیر اعظم نوٹس تو لے چکے ہیں، مگر کیا نوٹس لینے سے فرق پڑے گا؟ جنرل باجوہ صاحب نے کہا کہ ہم مالیاتی بد انتظامیوں کی وجہ سے مشکل معاشی صورتحال سے گزر رہے ہیں. ہم مشکل فیصلے لینے سے گھبراتے رہے ہیں. اب ان کا کہنا تھا کہ ہم سمجھتے ہیں حکومت کے طویل المدتی فائدے کے لیے مشکل فیصلے کیے ہیں اور ہم اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. یہ تاریخ کی پہلی حکومت ہے جس سے اس حد تک سپورٹ کیا جا رہا ہے. کیا ابھی بھی حکومت مشکل فیصلے لینے سے گھبرا رہی ہے؟ اور کیا اس سپورٹ کے بعد حکومت ڈیلیور کر پائے گی؟ سوال تو یہ بھی پوچھنا ضروری ہے کہ اگر حکومت ناکام ہوئی تو ناکامی کا مداوع کیسے ہوگا؟ اس پر بھی بات کریں گے. جناب باقر صاحب، جب سپورٹ کی بات کرتے ہیں سر تو آپ پھر دیکھیں آپ کسی اور ڈائریکشن میں چلے جاتے ہیں، لیکن اب اگر آپ کر لیں یہ بات کہ سول ملٹری جو ہے، بار بار یہ کہا جاتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے ہمیں بار بار یہ بتاتے ہیں کہ ادارے ایک ہی صفحے پہ ہیں. دوسری جانب چیف جسٹس آف پاکستان آصف کھوسہ صاحب کی بھی یہی بات تھی کہ انسٹیٹیوشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے، تمام اداروں کو آپس میں بیٹھنا چاہیے اور نہ صرف سب کو اپنے دائرہ اختیار کو سمجھنا چاہیے اور تسلیم کرنا چاہیے، لیکن مزید ایک دوسرے کی کوآپریشن کرنی چاہیے. کس طرح ریڈ کرتے ہیں جناب؟ اسد، یہ جو کل جنرل باجوہ صاحب کی معیشت پہ تقریر تھی، میں اس کو اس وجہ سے اہم سمجھتا ہوں کہ اگرچہ ماضی میں بھی جو فوجی سربراہ ہیں وہ گائے بگائے معیشت پہ اپنے اظہار خیال کرتے رہتے ہیں کہ جی معیشت کی صورتحال کیا ہے، کیونکہ اس کا بڑا گہرا تعلق رہتا ہے ملک کی سیکیورٹی کے ساتھ. اور لیکن یہاں پر جو خاص چیز جو اس ان کے خطاب کو ممتاز کرتی ہے وہ یہ ہے کہ اب ایک نئی یہاں پر ایک کونسل بنی ہے جس کو قومی ترقیاتی کونسل کہتے ہیں، جس میں پہلی دفعہ کسی آرمی چیف کو شامل کیا گیا ہے. تو ان کی تقریر سے اب ہمیں یہ معلوم ہو جائے گا کہ یہ کیا نقطہ نظر رکھتے ہیں، کیونکہ جب بھی کوئی اب اس کونسل کے حوالے سے کوئی پیش رفت ہوتی ہے یا کوئی ریکمنڈیشن آتی ہے تو ہمیں جج کرنا آسان ہوگا کہ ان کی کنٹریبیوشن کیا ہے. اب
ISPR हो या NDU जिन्होंने ये कॉन्फ्रेंस होस्ट की थी, कि इनको चाहिए कि जनाब आर्मी चीफ की ये जो तकरीर का मुकम्मल मतन है इसको नशर कर दें, क्योंकि सिर्फ अभी तक लोगों के पास एक ख़ास सिर्फ एक पोर्शन है तकरीर का जिसको सब के सब इंटरप्रेट कर रहे हैं। वैसे तो सहाफ़ियों को इजाज़त नहीं थी कवर करने की, लेकिन उसके टेक्स्ट को लोगों के समझने के लिए, ताकि वो बेहतर तौर पे माशी मसाइल को समझ सकें, तो इसको सामने रख दिया जाए और आपकी पोजीशन को भी समझ सकें। और जहाँ तक अभी तक जो हमें बताया गया है वो वही चीज़ें हैं मोर और लेस कि जिनको हम अक्सर डिस्कस करते रहे हैं कि पीछे जो कुछ फ़ैसले होने थे वो मुनासिब तौर पे नहीं किए गए। शायद हुकूमत उस वक्त की ज़्यादा कंजर्वेटिव थी, जैसे डार साहब ने डॉलर की प्राइस को फ़िक्स किए रखा, या दीगर चीज़ें जो आपकी जो मईशत को हर्ट कर रही थी उनको फौरी तौर पे एग्रेसिवली एड्रेस नहीं किया गया। अब ये हुकूमत थोड़े से कोई एग्रेसिव आपका प्लान रखती है उन तमाम मसाइल को हल करने के लिए, तो उसकी हमायत की जाए। सब लोग यकीनन हुकूमत की हमायत करने को तैयार हैं और वो चाहते हैं कि मुल्क की मुफाद में पेशरफ्त हो और ये मसाइल हल हो, लेकिन सिर्फ मसला यहाँ पर आता है कि क्या जो हुकूमती प्लान है वो आवाम को वो कॉन्फिडेंस दे सकता है, वो इतमाद दे सकता है कि अगर मैं 2 साल ये कीमोथेरेपी जो इकनॉमिक कीमोथेरेपी हम बर्दाश्त कर रहे हैं, इसको बर्दाश्त करने के बाद हम खुशहाल हो जाएंगे, हमारी माशी सेहत जो बहाल हो जाएगी। ऐसी सूरत अभी नहीं है। ये हुकूमत को चाहिए कि एक तो अपनी कम्युनिकेशन मईशत पर बेहतर करे और अपने प्लान को भी ज़्यादा रिफाइन करे ताकि लोगों में वो कॉन्फिडेंस पैदा हो सके। अभी यहाँ पर आपको जो या हुकूमत को कहूँ कि वो फ़ायदा जो अपोजिशन में डिवीजन है और उसकी वजह से लोग आवाम नहीं मोटिवेट हो पा रही, उससे फ़ायदा उठा रही है और ये तकरीबन 6 से 8 माह तक उनको मज़ीद फ़ायदा रहेगा। लेकिन जब जैसे जैसे जो आपका जो माशी प्लान है उसकी वजह से लोगों की तकलीफ़ात बढ़ेंगी, तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो इन मुश्किलात के ख़िलाफ़ सड़कों पर नज़र आएंगे एहतजाज करते हुए, तो तब जाके हुकूमत के लिए मुश्किलात बनेंगी। तो अभी भी मौका है कि जनाब आप इसको सुधार दें। बिल्कुल ठीक, इसी पे ही वक्फा लेते हैं और अगले हिस्से में बात करेंगे कुछ पंजाब के वज़ीर आला के एक बयान की, और उसके बाद फिर क्या ट्रेंड्स हुए हैं, MPAs के मुतालिक क्या रिशफलिंग हुई है, उस पर बात करेंगे। रहिएगा हमारे साथ। तो राय आपने मेरे MPAs को खुश रखना है, ये मेरे लिए सबसे ज़्यादा अहम है। ये अल्फाज वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने 27 अक्टूबर 2018 को नए तैनात किए गए DPOs और DC से होने वाली मीटिंग में अदा किए। अब द न्यूज़ में आज छपने वाली रिपोर्ट की खबर के मुताबिक पंजाब में बड़े पैमाने पर उखाड़ पुछाड़ की वजह MPA से बजट की मंजूरी हासिल करना थी। वज़ीर आला पंजाब ने मुख्तलिफ डिवीज़नों के अरकान असम्बली से मुलाकातों में चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरीज़ और दीगर अफसरान की शिरकत का मकसद सूबाई अरकान के मुतालबात की फौरी हल था। अब ये पहला मौका नहीं कि इतने बड़े पैमाने पर ब्यूरोक्रेसी में रद्द-ओ-बदल की गई हो। 29 अक्टूबर 2018 को 66 अफसरान के तबादले किए गए। 15 अप्रैल 2019 को 14 सेक्रेटरीज़ को तब्दील किया गया, जिसके नतीजे में शहबाज शरीफ की टीम वापस अहम ओहदों पर वापस आ गई। अब एक जानिब ब्यूरोक्रेसी को सियासी असर रसूख से पाक रखने के हुकूमती दावे हैं, तो दूसरी तरफ अपोजिशन का मानना है कि ब्यूरोक्रेसी नैब के डर से काम नहीं कर रही। अब इतने बड़े पैमाने पर तबादलों की वजह से पुलिस फोर्स और सिविल ब्यूरोक्रेसी में बेचैनी पाई जाती है। पुलिस के सीनियर अफसरान का कहना है कि पहले 8 माह में 4 पुलिस IGs का तब्दील किए जाने से पुलिस फोर्स का मोराल डाउन हुआ है। अब अगर यही मुस्तकबिल में जारी रहा तो पुलिस जैसा अहम महकमे को शदीद नुकसान होगा। सवाल ये है कि ब्यूरोक्रेसी में तब्दीली की वजह क्या है। सवाल ये भी पूछना चाहिए कि तबादलों की वजह ब्यूरोक्रेसी का काम ना करना है या फिर हुकूमत को खुश ना रखना है। इस पर भी डिस्कशन करेंगे। और ये भी पूछना चाहिए है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कहती है कि हमारी ना सिर्फ मिसाली पुलिस है, मिसाली ब्यूरोक्रेसी भी होगी, वफाक संभालने के बाद उन्होंने क्या कुछ किया, उस पर बात करेंगे। जनाब बाकर साहब, जो अभी फ़िलहाल रिकॉर्ड है सर, कई तब्दीलियों का, अदालत उज़्मा के
نوٹس لینے کا، کچھ وزراء کو تبدیل کرنا اور پھر بعد میں ان کو بحال کر دینا، اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں سر؟ لیکن پہلے اگر بیوروکریسی پہ بھی تھوڑی سی بات کر لیں، یہ مثالی بیوروکریسی آپ کو لگ رہی ہے کیا؟ اسد، یہ ہم میرا خیال میں جو کانٹیکس اس طرح سے سیٹ کرے کہ جب پی ٹی آئی تبدیلی کا نعرہ لے کر آئی تو افسر شاہی کو تبدیل کرنا ان کا جو اصلاحات کا بنیادی ستون تھا ان میں سے ایک تھا کہ ہم نے افسر شاہی کو سیاسی اثر و رسوخ سے پاک کرنا ہے. لیکن اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا؟ ہم نے پاک پتن کے ڈی پی او کا قصہ دیکھا، ہم نے اسلام آباد کے آئی جی اور وہ جو ان کے ایس پی آپریشنز کے تبادلے دیکھے. اس کے بعد ہم نے خیبر پختونخوا میں آئی جی اور چیف سیکرٹری کی قصے کہانیاں سنے کہ کس طرح سے ان کو چند ماہ میں رد و بدل کر دیا گیا. تو یہاں پر جو ہم نئے پاکستان میں ہم چیز دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو ایک انفارچونیٹ ٹرینڈ تھا وہ اس وقت بھی جاری ہے، اور وہ اس وقت بھی ہماری جو سیاسی زندگی ہے اس کا ایک حصہ بنا ہوا ہے. اب یہاں پر جہاں پر آپ نے بات کی مثالی افسر شاہی کی، تو یقیناً سب چیزیں اچھی نہیں ہوتی. جہاں لوگ اچھے بھی ہوتے ہیں وہاں برے بھی ہوتے ہیں، کچھ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو یہاں پر ان کے احتساب کا طریقہ یہ ہے کہ آپ رول بیسڈ ان کے تبادلے کریں، ان کے رول بیسڈ پروموشنز کریں. یہ نہ ہو کہ من مانے تبادلے آپ کرتے پھریں. من مانے تبادلے جو ہیں یہ ایک تکلیف دہ چیز ہیں جو آپ کے نظام کو مزید خراب کر دیتی ہیں بجائے اس کی اصلاح کرنے کے. بالکل ایسے ہے جناب. اور اگر اس پہ بھی تھوڑا سا فوکس کر لیں سر کہ پولیس ریفارم کو کیا ہوا. آپ نے ابھی جس طرح بات کی کہ منشور علیحدہ تھا، آپ نے کہا کہ ناصر درانی صاحب جو اصلاحات لائے تھے خیبر پختونخوا میں وہ وہی کریں گے پنجاب کے ساتھ، لیکن وہ بھی دیکھنے کو نہیں ملا. اب جب آپ ایک ریفارم ایجنڈا کے ساتھ آتے ہیں اور جب ایک پچھلی بیوروکریسی ایک سیاسی جماعت، چلیں آپ کہیں کہ اس سیاسی جماعت کے وہ اثر میں آ گئی کیونکہ وہی جماعت تھی آن اینڈ آف پچھلے 30 سال سے با اختیار، جب بیچ میں کاف لیگ بھی آ گئی تو وہ بھی نواز لیگ کا شاید ایک اور ہی چہرہ تھا، وہ جو 5-6 سال تھے وہی لوگ تھے. گوئنگ فارورڈ سر، کیا جو ریفارم ایجنڈا ہے اس کو مزید ڈائلوٹ نہیں کر دیا آپ نے؟ جی اسد، یہاں پر جو آپ نے پولیس ریفارمز کی بات کی تو میرا خیال میں جو اوپر نیچے پنجاب میں آئی جیز تبدیل ہوئے تو وہ خود سے ہی آپ کے رخ کا تعین کر دیتے ہیں. جب آپ کی اعلیٰ قیادت کی یہ سوچ ہو کہ آپ کے افسران ہیں ان کو نان کوآپریٹو دیکھ کے اور کہیں کہ یہ تو دوسری سیاسی جماعت کے اعلیٰ کار ہیں، تو پھر وہ ریلیشن شپ جو ہے اعتماد کا وہ حکومت کے درمیان یعنی کہ ایگزیکٹو کے درمیان اور بیوروکریسی کے درمیان وہ زیادہ بڑھ نہیں سکتا. لہٰذا اس اعتماد کو بحال کرنے کی ضرورت ہے. اور یہاں پر جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ کو اپنے جو رولز کے مطابق ترقیاں اور تبادلے کرنے چاہیے. اسی پوائنٹ پہ اجازت لیتے ہیں. امید ہے وہ پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے اور باقر سجاد کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے سوشل میڈیا کے لنکس کے ذریعے، اور کل تک اجازت دیں. خدا حافظ.